दे रहे हैं, उनका नेशनल असेंबली से कोई ताल्लुक नहीं है। हाँ, वो सेनेट के हैं। उनको अच्छा सेनेट के हैं। हाँ, ना मैंने उनको बुलाना था ना उनका यहाँ से ताल्लुक है। मैंने 2 मेंबर, 1 या 2 मेंबर्स को इनसे कहा था आ जाएं। आमिर डोगर साहब से मेरी खुद बात हुई थी और मैंने कहा था कि जी गौहर साहब को मैसेज दे दें, और मेरे स्टाफ की आमिर डोगर साहब से हुई और हमारे स्टाफ की गौहर साहब से भी रिपीटेड बात हुई। उन्होंने कहा जी मैं पेशावर में हूँ। उन्होंने कहा कि जी हमशीरा बीमार हैं, मैं आ जाऊंगा या मैं पहुंच जाऊंगा, मेरी डायरेक्ट बात हुई। तो ये बात अब बिला वजह इतनी बड़ी बन गई है। या सादिक साहब, माजरत के आपको सुनने में हमें प्रॉब्लम आ रही है, डिस्टॉर्शन है, हम दोबारा आपसे राब्ता करते हैं। शामी साहब, उस वक्त तक हम आपका नुक्ता नजर इस पे जान लेते हैं। जैसे अभी उनकी बात सुन रहे हैं, जी जाहिर है कि या सादिक साहब जो हैं उनके तो नाम में सादिक लिखा हुआ है। जी बिल्कुल, वो अभी तो कोई गलत बयानी तो नहीं कर सकते, उन्हें जरूरत भी नहीं है। बिल्कुल, वो बताया ये गया कि आवाज उनको हम सादिक ही समझेंगे और उनकी बात पे यकीन करेंगे। जी बिल्कुल, और वो अब उनसे बात करते हैं मजीद। जी अभी चूंकि राब्ते में मसला है, अभी बताया गया, तो इसलिए उनकी बात को सुनने में प्रॉब्लम आ रही थी, इसलिए हमें उनसे राब्ता मुनक़ता करना पड़ा। साहब ने तो कोई काटी मार दी। तो ये कि दोबारा जैसे हमारा उनसे राब्ता होता है तो यकीनन हम उनसे भी तो जी दोबारा बल्कि आ गए हैं। जी या सादिक साहब, थोड़ा पहले प्रॉब्लम आ रही थी, आप प्लीज कंटिन्यू कीजिए। या साहब, आप जी अब ये बात तो तय हो गई कि आपने बुलाया और उन तक पैगाम नहीं पहुंचाया, पहुंच भी गया और आए नहीं, ये क्या, इसकी क्या वजह हो? नहीं, पैगाम पहुंचा है। हाँ जी, प्रॉब्लम पता है, जो मेरी असेसमेंट है, मैं गलत हो सकता हूँ, उनके बिहाफ पे तो मैं नहीं कोई स्टेटमेंट दे सकता। मुझे ये प्रॉब्लम लग रहा है कि अगर वो आए तो सोशल मीडिया जो उनका है वो कहेगा कि क्यों गए, अगर वो ना आए तो दूसरा सोशल मीडिया कहेगा कि आप क्यों नहीं गए। तो वो फंसे हुए हैं बीच में, उनको ये नहीं समझ आती कि हम जाएंगे तो कितना फ्लैग होगा और ना जाएंगे तो कितना फ्लैग होगा। बहरहाल मैंने तो नेक नियति से बुलाया था और मेरी कोशिश होती जहां भी कोई डेलीगेशन आए तो उसमें ये है, इनके वो सेक्रेटरी हैं लीडर ऑफ द ऑपोजिशन के, उनका भी मेरे स्टाफ से बात हुई है, मेरी मौजूदगी में बात हुई है, तो उनको भी ये बताया गया था। बल्कि हमें तो और भी बड़ा कुछ बताया गया था, तो हम इसी पे कन्फाइन करते हैं कि जी हुआ था, राब्ता हुआ था, इनवाइट किया था और वो नहीं तशरीफ लाए। जब आप आमतौर पर बुलाते हैं अपोजिशन के रहनुमाओं को, तो क्या इसी तरह यानी चीफ व्हिप के लिए बुलाते हैं या कोई लिख कर भेजते हैं? बिल्कुल, ऑफिशियल मीटिंग हो तो लिख के जाता है, मगर अगर ये कोई खाना है या कोई वैसे मीटिंग है या किसी इशू को डिस्कस करना है तो वो तो फिर फोन जाता है कि जी जरा तशरीफ ले आए, बात करनी है। तो यार जो वफद था उससे बातचीत क्या हुई? क्या कोई मुल्क के पाकिस्तान के हालात पर, कोई सियासी सूरत हाल पर भी कोई सवाल किया उन्होंने? एक तबादला ख्याल हुआ? वो ज्यादा कंसर्न जब आए थे, इनमें से एक वो साहब भी थे जिन्होंने पाकिस्तान के खिलाफ एक रेजोल्यूशन भी साइन की है। ठीक। और उन साहब ने भी ये कहा जो लीड कर रहे थे डेलीगेशन को कि हम अपने आप को कन्फाइन करेंगे। हम तीनों ने डिसाइड किया कि हम अपने आप को आपके इंटरनल मैटर्स में नहीं बट इश्यूज पे करेंगे। वो बेसिकली इकोनॉमी की बात करने आए थे। वो बेसिकली आए थे कि अगर आपने लोगों को इनकरेज करना है तो कोई ऐसा इंडिपेंडेंट आर्बिट्रेशन बनाए जो कि इन्वेस्टमेंट को यहाँ पे आएगी तो उसको सिक्योर करेगा, क्योंकि कोर्ट्स में या बाकी अगर कोई डिस्प्यूट हो जाता है तो बहुत वक्त लग जाता है और इन्वेस्टर परेशान हो जाता है। तो एक ये बात करने, बट जब उनको दहशतगर्दी की सारी सूरत हाल बताई गई, जो कुछ हो रहा है, जो वो अमेरिका के स्टॉक पाइल पड़ा हुआ है अफगानिस्तान में, जो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है, और अगर हम वो खरीदने चाहें तो एम्बार्गोज लगे होते हैं तो पाकिस्तान तो खरीद नहीं सकता। तो वो जब बातें की तो उन्होंने कहा कि जी हम अभी ब्रीफिंग जो लेके GHQ से भी आए हैं, जो आपने भी बातें की हैं, हमें उससे ये लगा है कि ये इशू जो दहशतगर्दी का, ये सिर्फ आपका इशू नहीं है, बहुत बड़ा इशू है और इसको पूरी दुनिया को मिलकर कलेक्टिवली इसको हल करना पड़ेगा और इसको टैकल करना पड़ेगा, नहीं तो ये दहशतगर्दी फैल जाएगी। सही। ये जो असला है अमरीकी वहां, यानी कोई ऐसी सूरत हो सकती है कि वो बादयाब हो सके किसी तरीके से? ये तो नहीं हमारी बात हुई, मगर वो जाके अब बात करेंगे कि ये जो असला वहां पे है वो कहा जाता है कि अरबों डॉलर का है, और जितना भी है वो इस्तेमाल तो हो रहा है और उसका शवाहिद भी है हमारे पास। मगर
یہ بات اصل تو یہی ہوئی کہ کس طرح یہ دہشت گردی کو کلیکٹیولی لڑا جاتا ہے، ان کے ذہن میں بھی یہ بات تھی. آپ پاکستان اور امریکہ کے جو تعلقات ہیں آپ ان کو کیسے دیکھتے ہیں کہ یعنی بڑے سموتھ رہیں گے اور بہتر ہوتے جائیں گے؟ ان تینوں جو کانگریس مین ہیں، ان سے تو ایک الینوائس سے تھے، ایک مشیگن سے تھے اور ایک نیو یارک نیو جرسی سے تھے. ان لوگوں کی باتوں سے گفتگو سے لگا کہ ان کا بہت انٹرسٹ ہے پاکستان میں، اور پاکستان ایک ایلائی ہے امریکہ کا، اور پاکستان کے ساتھ مل کے کام کرنے کی ضرورت بھی ہے، اور ہمارا بہت اسٹرانگ ڈائسپورا ہے جو کہ وہاں پہ ہے، اور جس کو یہ اپریشیٹ بھی کرتے ہیں. اور یہ بہت، ان کی باتیں تو بہت سپورٹیو تھیں. کو 1.5 گھنٹہ تقریباً میرا خیال ہے 2 گھنٹے تقریباً ہم لوگ بیٹھے ہوں گے، کھانا بھی کھایا، تو اس میں اچھی گفتگو ہوئی، پازیٹیو گفتگو ہوئی پاکستان اور امریکہ کے پوائنٹ آف ویو سے. تو اب یہ بتائیے کہ یہ جو آپ پی ٹی آئی سے بالکل ڈسکنیکٹ ہے آپ کا، یعنی کوئی مذاکرات کا کوئی بات نہیں چل رہی، کوئی امکان نظر نہیں آتا کہ دوبارہ کوئی شروعات ہو جائے؟ میرا تو ڈسکنیکٹ نہیں ہے، مجھے ملتے رہتے ہیں، چونکہ ہاؤس کی پروسیڈنگ بھی چلانی ہے، باقی چیزیں مجھے تقریباً ان کے زیادہ تر ممبران سے ملاقات رہتی ہے. مگر مذاکرات کا تو یہ ہے، اگر مجھے ریکویسٹ کریں گے تو میں گورنمنٹ کو ریکویسٹ کر لوں گا، گورنمنٹ کہے گی تو میں ان کو کر لوں گا، تو میں تو اپنا رول پلے کر دوں گا جب بھی ضرورت. صادق صاحب، میں آپ کی گفتگو سن رہی تھی، آپ یہ فرما رہے تھے کہ آپ مذاکرات کے حق میں ہیں. اعظم سواتی صاحب بھی یہ کہتے ہیں کہ کوئی اور حل ہی نہیں ہے مذاکرات کے سوا. جب گورنمنٹ اور وہ پارٹی دو بڑے سٹیک ہولڈرز ہیں جو یہ سمجھتے ہیں کہ مذاکرات کے سوا کوئی حل ہی نہیں ہے، تو ڈیڈ لاک کہاں پہ ہے؟ دیکھیں، پہلے بھی جب یہ ہمارے مذاکرات ہوئے تھے تو ان مذاکرات میں آمنے سامنے دونوں بیٹھ گئے تھے، مگر کچھ کنکلوڈ کچھ نہیں ہوا. اور پھر انہوں نے کنڈیشن جو لگائی تھیں کہ پہلے یہ کریں پھر ہم آئیں گے یا یہ چیزیں کریں. وہ مذاکرات تو اس طرح ہوتے ہیں، بیٹھ کے ایک ایک ایشو پہ بات کریں، کچھ مانے جاتے ہیں کچھ نہیں مانے جاتے، مگر وہ وہاں سے آگے بات نہیں چل سکی تھی اس کے بعد تیسری چوتھی میٹنگ کے بعد. سو ابھی بھی ہماری تو یہی خواہش ہے کہ اگر بات کرنا چاہتے ہیں تو میں حاضر ہوں اور انشاءاللہ فیسیلیٹیٹ کروں گا. سردار صاحب یہ بتائیں کہ یہ جو ہمارے وزراء ہیں ان کی بڑی عدم دلچسپی ہے، وقفہ سوالات میں نہیں آتے، جواب نہیں دیتے، اور بڑے کو ایسا لگتا ہے کہ اسمبلی میں کوئی زیادہ یعنی کارروائی جو ہے اس میں کوئی ان کی طرف سے شرکت نہیں ہوتی. اس کی کیا وجہ ہے آپ کے خیال میں؟ افسران تو اب پہلے 3 مہینے کے بعد افسران کے تو یہ کبھی اب مجھے نہیں آیا کہ جی کوئی جواب نہیں آیا، جو کہ ریٹن جواب آنے ہوتے ہیں. پہلے ہوتا تھا کہ جی ہم یہ دے نہیں سکتے جواب یا ہمیں اور ٹائم چاہیے. وہ میں نے کہا کہ جی آپ کے پاس سفیشینٹ ٹائم ہوتا ہے، وہ نہیں. تو وہاں تک تو ٹھیک ہے. یہ بیسکلی کلیکٹیو رسپانسبلٹی ہے. جو وزراء نہیں تشریف لاتے اور ان کو کوئی اہم جگہ پہ جانا پڑ جاتا ہے تو اس میں وہ دوسرے منسٹر صاحبان کی، خاص طور سے منسٹر فار پارلیمنٹری افیئرز کی ڈیوٹی لگائی جا سکتی ہے، جو کہ ان کے سوالات کے جواب میں ایشوز کے. اس کے لیے پوری تیاری کرنی پڑتی ہے، اور جب سپلیمنٹری کوشچن ہوتے ہیں تو اس سبجیکٹ سے ہٹ کے بھی کئی دفعہ سوالات ہوتے ہیں، تو اس کے لیے بھی فلی تیار ہونا یہ سب سوالات کی. وزیر اعظم جو ہیں، وزیر اعظم بھی بہت کم ہی آتے ہیں. وزیر اعظم صاحب نے ضرور کہا ہے کہ میں آگے سے اپنی جو میٹنگز ہیں وہ جو خاص طور سے سیشن کے دوران کچھ دن وہاں رکھا کروں گا پارلیمنٹ میں جو ان کا دفتر ہے. تو وہ جب یہاں تشریف لے آئیں گے تو یہاں میٹنگ ہوگی، تو جس کا سوال ہوا کرے گا یا اس کا سبجیکٹ ہوا کرے گا وہ منسٹر صاحب آ کے جواب دے کے پھر اپنی میٹنگ میں جا سکتے ہیں. آپ اسمبلی کی جو کارروائی ہے آپ اس سے مطمئن ہیں کہ بڑے ٹھیک طریقے سے کام چل رہا ہے اور اپوزیشن جو ہے وہ بھی کچھ رول ادا کر رہی ہے؟ دیکھیں، کچھ دن تو ٹھیک ہوتے ہیں کہ اپوزیشن بھی رول ادا کرتی ہے. ہم نے ایک چیز کا فیصلہ کیا تھا کہ جی جو کوشچن آ رہے ہیں، جو عوام کے مسائل کے بارے میں اٹھائے جاتے ہیں، جو کہ زیادہ تر اپوزیشن کے ہوتے ہیں، ان میں ہم نہ پوائنٹ آف آرڈر لیں گے اور نہ ہی ہم کورم پوائنٹ آؤٹ کریں گے. مگر بدقسمتی سے پی ٹی آئی کے کچھ ممبران ہیں جو بار بار
اس کو ڈسرپٹ کر دیتے ہیں اور کئی دفعہ ڈسرپٹ نہیں بھی کر سکتے کیونکہ کورم پورا ہوتا ہے، پھر وہ پروٹیسٹ کر کے واک آؤٹ کر جاتے ہیں. ان کو ایک پلیٹ فارم ملتا ہے جب کہ بات کرنے کا، وہ اس پلیٹ فارم کو چھوڑ کے، جسے کہتے ہیں کہ میدان چھوڑ کے وہ چلے جاتے ہیں اور اپنی ذمہ داری جو ہے پبلک ایشوز کی وہ نہیں. صحیح، پبلک ایشوز کی بات آپ کریں یا صادق صاحب، ایک بڑا ایشو چل رہا ہے جو سندھ اور پنجاب کے درمیان میں پانی کی تقسیم کا مسئلہ، کینالز کا ایشو چل رہا ہے، وہ آپ کو حل ہوتا نظر آتا ہے؟ کیونکہ پبلک میں ہم دیکھتے ہیں کہ ایک الزام لگ رہا ہے پیپلز پارٹی کے اوپر کہ پبلک میں ان کا اوپینین کچھ اور ہے، لیکن جب وہ آپ سے معاملہ طے کرتے ہیں تو وہ کچھ اور ہے. کس طرح تحفظات دور کر پائیں گے آپ سندھ کے لوگوں کے؟ تھوڑا سا کیسے وے فارورڈ کیا ہوگا اس معاملے پہ؟ پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کی پرائم منسٹر صاحب سے بھی ملاقات ہوئی تھی اور یہ ایشو ڈسکس ہوا تھا، ان ڈیٹیل ہوا تھا. اس کے بعد ہاؤس میں بھی ان کے ممبران نے گفتگو کی. ڈپٹی پرائم منسٹر صاحب نے آ کے جواب بھی دیا اس کا کہ جی کوئی ایسا کام نہیں ہوگا وداؤٹ ٹیکنگ سندھ اور ایلائز انٹو کانفیڈنس. تو جب یہ بات ہوئی ہے تو وہ بڑا ایویڈنٹ ہے کہ فلور پہ بھی انہوں نے صاحب نے بات کی ہے، تو اس کے بعد تو کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی. صحیح، بہت شکریہ جی، نوازش.